جادوئی جنگل میں سورج کی روشنی میں ہر رنگ کی پریاں پھڑپھڑا رہی تھی۔ ان کے پر کوسے قزاق کے ٹکڑوں کی طرح چمک رہے تھے۔ ہر ایک کے پاس منفرد طاقتیں تھیں۔ اس سرزمین کے مرکز میں ایک لومینا نامی چمکیلی پری رہتی تھی، جس کے پر چمکیلی پنکھڑی کی طرح تھے اور وہ فائر فلائی گلٹر کی سرپرست تھی۔ فائر فلائی کی چمک سے مخملی رات کے آسمان تلے ایک رقص پیدا ہوتا تھا جس سے لوگوں کے دل پرجوش ہوتے تھے۔ زفیر ایک شرارتی سپرائٹ تھا جو ہواؤں کو کنٹرول کرتا تھا۔ ان ہواؤں کے جھونکے سے درختوں کے پتوں میں سرگوشی پیدا ہوتی تھی اور پھولوں کی خوشبو دور تک چلے جاتی تھی۔ کرسٹل گیسکٹ کے درمیان ایلوے ایکویلے رہتی تھی، جو ایک پانی کی اسپیرا تھی جس کی آواز سریلی تھی۔ اس کی ہنسی پانی کے بلبلوں کے ساتھ گھل مل جاتی تھی۔ اس کے آنسو چمکتی شبنم میں بدل جاتے تھے۔ ایکویلے کی آواز دلوں کو ٹھیک کرنے اور خشک زمین پر بارش لانے کی طاقت رکھتی تھی۔ لومینا، زفیر اور ایکویلے نے آگ، ہوا اور پانی کے درمیان ہم آہنگی کو یقینی بنا کر منفرد طاقتوں کے ساتھ ایک متحرک ٹیسپسٹری بنائی تھی، جس نے سلوا ہیون کے ہر کونے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا، جس سے اس دائرے کا توازن برقرار رہتا تھا۔ لیکن ایک دن ایک قدیم شیطانی طاقت جاگی اور وہاں کالے بادل چھا گئے، جس سے پریوں کی طاقتیں ختم ہونے لگیں۔ ان کے دائرے کو تاریکی میں ڈوبنے کا خطرہ تھا۔ لومینا، زفیر اور ایکویلے نے کرسٹل آف یونٹی کو حاصل کرنے کا عزم کیا، جو اس شیطانی طاقت کو ختم کر سکتا تھا۔ اس کی جستجو میں انہیں کئی گھنے جنگلوں، چمکتی جھیلوں کے پار اور غاروں میں سے گزرنا پڑا۔ انہوں نے افسانوی مخلوقات کا سامنا کیا اور ہر مرحلے سے گزرنے کے بعد ان کے جادو کی طاقت بڑھتی گئی۔ تھکیٹ کے مرکز میں پریوں نے کرسٹل آف یونٹی کو دریافت کیا۔ اس کی چمک مدھم ہو گئی تھی لیکن بجھی نہیں۔ تینوں نے اپنے گہرے تعلق کے ذریعے کم ہوتی ہوئی طاقتوں کو بروئے کار لایا اور کرسٹل آف یونٹی کی رونق کو بحال کیا۔ اس کے فوراً بعد سلوا ہیون سے کالے بادل ہٹ گئے اور شیطانی طاقت ختم ہو گئی۔ پریوں کی ہنسی نئی طاقت کے ساتھ دوبارہ گونجنے لگی۔ ہر کسی کی جادوئی طاقت اور بڑھ گئی اور سب ہنسی خوشی رہنے لگے۔ اسٹوری اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر لازمی پریس کر دیں تاکہ اس سے بھی اچھی اسٹوریز آپ لوگوں تک پہنچتی رہیں۔ اللہ حافظ۔